بارگاہ تے صحابی رسول آ کے عرض کیتی یا رسول اللہ لوکی کہندے نے اے میرا بچہ میرا نہیں جڑا میں بچہ نال لے کے آیا میرا نہیں گل میں تیرے دل تے لے کے چلے جانا ہے اور کس بندے نے بولنا ہے کہ تو نہیں میرے خالد بھائی نے جتھے میک چھڈیا ہے میں او تو گل جوڑن دی کوشش کر رہا ہوں سرکار دو عالم دی بارگاہ وچ یا نبی اللہ لوکی تانا دیندے نے میں سفر تو واپس آیا ہے بچہ میرا نہیں کملی والا دست صحیح اس حال اس مسئلے دا حال تے دس اے بچہ میرا ہے کہ نہیں میں تہاڈی بارگاہ وچ پوچھن آیا اینی دیر چ بس رہے نے قریب ہے مولا حسین چھوٹی عمر ہے چلدیاں نانا دی گود چ آ گئے جدو بچہ مولا حسین نو تکدا ہے ادب نہ کھڑا ہو گیا مولا حسین نو دیکھ کے بچہ کھڑا ہو گیا حسین نانے دی گود چ بہ کے کھیلے تھوڑی دیر کھیل کے چلے گئے صحابی بیٹھے سی دوبارہ حضور اپنے کمہ جو مشغول ہو گئے عرض کیتی یا رسول اللہ میرے بابا تواڈے قدمہ تو نشاور ہو جانے میں سوال لے کے آیا اے بچے دا میرے آقا نے فرمایا ہنی حسین آیا اے بچہ ادب چ کھڑا ہو گیا اب تینوں پتہ نہیں لگا کہ حسین دے نال تے کھڑا ہویا اے حلالی دی نشانی ہے اور میں مینو شرف ملا ہے کلام پڑھنا میں پڑھنا سی محمد ہمارے بڑی شان والے اور میں پڑھن لگا حسنین نبی کے نواسے بڑی شان والے ایک کوئی گل دونوں ہاتھ چاہ کے آخری بندہ جڑا ہے ٹیک لا کے کندھ کول بیٹھا ہے اور بھی ہاتھ چک کے بولے گا نبی کے نواسے نبی کے نواسے ایک ہاتھ چکنا ہے مولا حسن دے نال ایک ہاتھ چکنا ہے مولا حسین دے نال میں نو حسنین بھائی آکھیا سی بھائی جان تسی آنا ضرور ہے جو مرضی ہو جائے اے ڈیٹ دینی ضرور ہے اسا وعدہ کیتا اللہ زندگی دتی میں ہن پڑھ کے جا رہا علامہ صاحب آ چکے نے مائیں کنے دے حوالے کر لیا انتظامیہ دے ہر بندے نو سامنے رکھ دو آیا آخری بندے نو گواہ بنا کے جنی دیر میری زندگی رہے گی اللہ دی قسم کھا کے آکھدا نبی دے نال تے میں جان قربان کرن نو تیار رہاں گا تسی ہاتھ اٹھا کے دعائی دینی ہے اور محبت نے بولا ہے نبی دے نواسے بیٹھا ہے لیکن میں انہا جاندا سارے حسینی بیٹھے رہے مولا حسن کے نام دے حسین کے نام دے آگ چکے آگ دے رہے نبی کے نواسے پریشان والے کشتی لڑ رہے نے مولا حسن تے مولا حسین اور میرا بچہ چھوٹا ہوئے چھوٹا میرا پتر میری تھی آپ اچھے کشتی کرنے میں راضی ہو جانا میرے بچے کھیل دے بہنے کشتی کر دے بہنے مولا حسن مولا حسین کشتی کر رہے ہیں سیدہ طیبہ طاہرہ زاہدہ عارفہ ساجدہ راقیہ حافظہ سیدہ فاطمہ زہرہ رضی اللہ تعالی عنہا آپ پاس بیٹھی ہیں میرے آقا بھی بیٹھے ہیں مولا حسن حسین کشتی کر رہے ہیں ارے جن کے فیصلے عرش پر ہوتے ہیں انہیں حسنین کہتے ہیں ایک کو حسن کہتے ہیں ایک کو حسین کہتے ہیں کشتی میں جاندے جاندے بس گل مکا دی جاندے جاندے آخری گل کر رہے ہیں کشتی کر دے پہنے میرے آقا حسن نو دس دے پہنے حسن حسین کو یہاں سے پکڑو حسین کو یہاں سے پکڑو حسین کو یہاں سے پکڑو سیدہ کائنات بابا جان کی بارگاہ میں عرض کرتی ہے بابا
हसन तो बड़े हैं, हुसैन छोटा है, हक तो ये बनता है आप हुसैन को बताएं। मेरे आका मुस्कुराए, फरमाया हसन को मैं बता रहा हूँ, हुसैन को जबरील बता रहा है। नबी के नवासे, हाथ चुके हर बंदे वाले, साथ वाले नबी के नवासे। आज जड़े बार खड़े ने, अल्लाह तुहाडे दोनों हाथों नूं सलामत रखे। कुछ जो हाथ कट गए, चादर जो कट गए, जे मेरी निगाह वेख सकती है उस बार का हर बंदा नजर आ रहा है। हाथ चुके बोलो नबी के नवासे बड़ी शान वाले, नबी के नवासे बड़ी शान वाले, नबी के नवासे। अच्छा एक बारी बोलो लबैक या हुसैन, हर बंदा बोले या सारा तल हुसैन, लबैक या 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 हुसैन। अगर पाकिस्तान का तराना जिन्हें पढ़े आए मेरी मेरे मेरा गला जवाब दे गए, लेकिन मैं पढ़ता पिया हाथ चुके पाकिस्तान का तराना जो सुन सकते हो खड़े हो गए आख सकते हो ना लबैक या हुसैन। एक मिनट हुण बोलो हां लबैक Lebay, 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 leb